السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں ایمان و صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ ایک بین الاقوامی رپورٹ کے مطابق اذان دنیا بھر میں ہر وقت گونجنے والی آواز ہے۔ ہر روز انڈونیشیا کے مشرقی جزائر سے طلوع آفتاب کے ساتھ فجر کی اذان شروع ہو جاتی ہے اور بیک وقت ہزاروں مؤذن اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اعلان کرتے ہیں۔ مشرقی جزائر سے یہ سلسلہ مغربی جزائر تک چلا جاتا ہے۔ 1.5 گھنٹے بعد یہ سلسلہ سماٹرا میں شروع ہو جاتا ہے اور سماٹرا کے قصبات اور دیہات میں اذانیں شروع ہونے سے پہلے ہی ملیشیا کی مساجد میں اذانیں ہونے لگتی ہیں۔ یہ سلسلہ 1 گھنٹے بعد ڈھاکہ جا پہنچتا ہے۔ بنگلہ دیش میں ابھی اذانیں ختم نہیں ہوتی کہ کولکتہ سے سری لنکا تک فجر کی اذانیں شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ سلسلہ کولکتہ سے بمبئی تک پہنچتا ہے اور پورے ہندوستان کی فضا توحید و رسالت کے اعلان سے گونج اٹھتی ہے۔ سری نگر اور سیالکوٹ میں فجر کی اذان کا ایک ہی وقت ہے۔ سیالکوٹ سے کوئٹہ، کراچی اور گوادر تک 40 منٹ کا وقفہ ہے۔ اس عرصہ میں پاکستان میں فجر کی اذانیں گونجتی رہتی ہیں۔ پاکستان میں یہ سلسلہ شروع ہونے سے پہلے افغانستان اور مسقط میں اذانیں شروع ہو جاتی ہیں۔ مسقط سے بغداد تک 1 گھنٹے کا فرق ہے۔ اس عرصہ میں اذانیں سعودی عرب، یمن، متحدہ عرب امارات، کویت اور عراق تک گونجتی رہتی ہیں۔ بغداد سے سکندریہ تک پھر 1 گھنٹے کا فرق ہے۔ اس وقت شام، مصر، صومالیہ اور سوڈان میں اذانیں بلند ہوتی رہتی ہیں۔ سکندریہ اور استنبول ایک ہی طول و عرض پر واقع ہیں۔ سکندریہ سے طرابلس تک 1 گھنٹے کا فرق ہے۔ اس عرصہ میں لیبیا اور تیونس میں اذانیں ہونے لگتی ہیں۔ یوں فجر کی اذانیں، جس کا آغاز انڈونیشیا کے مشرقی جزائر سے شروع ہوا تھا، 9.5 گھنٹے کا سفر طے کر کے بحر اوقیانوس کے مشرقی کنارے تک جا پہنچتی ہیں۔ فجر کی اذانیں بحر اوقیانوس پہنچنے سے پہلے مشرقی انڈونیشیا میں ظہر کی اذان کا وقت ہو جاتا ہے۔ اسی طرح کرۂ ارض پر کوئی 1 سیکنڈ بھی ایسا نہیں گزرتا جس میں مؤذن اللہ تعالیٰ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت کا اعلان نہیں کرتے۔ یہ سلسلہ قیامت تک جاری رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ عز و جل۔ اور یہی حال نمازوں کا ہے۔ دنیا بھر میں ہر وقت کوئی نہ کوئی نماز ہو رہی ہوتی ہے۔ تو ناظرین، کیسی لگی آج کی ویڈیو؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اور اپنی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ ان کی معلومات میں اضافہ ہو سکے۔ دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔